दज्जाल और दीन का कारोबार। अगर दीन भी कंटेंट बन जाए, अगर हिदायत भी व्यू काउंट पर नापी जाए और अगर सच बोलने वाला अनसब्सक्राइब होने लगे, तो फिर दज्जाल को आने की क्या ज़रूरत है। पिछले एक साथ में हमने देखा कि दज्जाल का निज़ाम ताकत के ज़रिए जिस्मों पर, मीडिया के ज़रिए जहनों पर और शख्सियत परस्ती के ज़रिए सोच पर कैसे कब्ज़ा करता है। हमने ये भी समझा कि इल्म जब हिकमत से खाली हो जाए तो हिदायत के बजाय तबाही का ज़रिया बन जाता है। लेकिन दज्जाल का सबसे ख़तरनाक हथियार ये सब नहीं है। असल फितना वो है जिसमें दीन हथियार नहीं कारोबार बन जाए। अगर आप वाकई जानना चाहते हैं कि दीन को कैसे कंटेंट में बदल दिया गया है, कैसे चंदा, जज्बात और करामात के ज़रिए लोग बहकाए जा रहे हैं और कैसे सच बोलने वाले अनसब्सक्राइब होने लगते हैं जबकि झूठ और ड्रामा फैल रहा है, तो ये वीडियो आखिर तक देखें, सोच के साथ सुने और अगर ये पैगाम आपके दिल को छू जाए तो इसे आगे ज़रूर पहुंचाएं, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ देखने के लिए नहीं, ये वीडियो जागने के लिए है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान ज़ीशान यासीन और आप देख रहे हैं माइंड स्पार्क बाय जी, जहां हम न सिर्फ हक़ाइक़ के पर्दे उठाते हैं बल्कि दिखाते हैं कि दीन, इल्म और रूहानियत का सच क्या है, ताकि आप सिर्फ मालूमात नहीं बल्कि हिकमत और समझ भी हासिल करें। और आज हम देखने वाले हैं वो ख़तरनाक फितना जिसमें दीन कारोबार बन गया और सच महंगा, झूठ सस्ता हो रहा है। आज दीन सीखने का ज़रिया नहीं रहा, आज दीन सेल यानी फ़रोख्त किया जा रहा है। हर चीज़ अब एल्गोरिथम फ्रेंडली हो गई है। थंबनेल पर खौफ, ये खौफ दिलाने के लिए नहीं कि आप हिदायत पाएँ, बल्कि ये खौफ सिर्फ क्लिक बढ़ाने के लिए है। टाइटल में सनसनी, अगर ये अमल ना किया तो बर्बाद हो जाओगे, ये वीडियो ना देखी तो नुकसान तुम्हारा होगा। ये दीन की दावत नहीं, ये क्लिक बेट इस्लाम है। वीडियो में आंसू, करामात, जज्बात और दिखावा, लोग आंखों में पानी लेकर निकलते हैं लेकिन दिल में हिदायत नहीं रहती। और आखिर में जब जज्बात अपनी हद पर पहुंच जाते हैं तो आपसे कहा जाता है डोनेशन दें, यानी दीन का असल मकसद सच्चाई और हिदायत नहीं, अब रेवेन्यू स्ट्रीम बन गया है। ये दीन नहीं, ये एल्गोरिथम फ्रेंडली इस्लाम है, जहाँ व्यू ज़्यादा हो, शेयर ज़्यादा हो और सच की कोई कीमत ना हो। ये वो फितना है जिसका सामना हर दौर में नहीं हुआ। ये वो चाल है जो दज्जाल का निज़ाम आज इस्तेमाल कर रहा है। चंदा, जज्बात और करामात का खेल। दज्जाली निज़ाम में करामात दलील से ज़्यादा कीमती हो जाती हैं, आंसू तहकीक से ज़्यादा मौसर हो जाते हैं और ड्रामाई आवाज़ कुरान की आयत से ज़्यादा ताकतवर बन जाती है। लोग ये नहीं पूछते क्या ये बात वाकई कुरान और सुन्नत से साबित है, वो सिर्फ ये देखते हैं ये वीडियो कितनी दफ़ा वायरल हुई, कितने लाइक्स और शेयर मिले और आखिर में चंदा कहाँ जमा हो रहा है। यानी असल मकसद हिदायत या हक़ाइक़ अब किसी को अहम नहीं। ये वो निज़ाम है जिसमें हक़, सच्चाई और इल्म महज कंटेंट बनकर रह गए हैं। और यही फितना है जो दज्जाल के आने से पहले आज हमारे दरमियान छुपा हुआ है। दीन को शो बना देना। आज वाइज स्टेज पर है, लाइट्स रोशन हैं, कैमरे चल रहे हैं और दीन अब सिर्फ एक शो बन चुका है। जितना ज़्यादा शोर उतना ज़्यादा ईमान अफरोज़ लगता है, जितना बड़ा दावा उतना बड़ा मुरीद तैयार है। हर बुलंद आवाज़, हर आंसू, हर करामत सब ऑडियंस के लिए एंटरटेनमेंट है। और सच, खामोश सच
اب بیچا نہیں جا سکتا۔ اب دین کا مقصد ہدایت نہیں رہا، اب مقصد صرف لائکس اور ویوز اور پیسہ کمانا ہے۔ یہ وہ فتنہ ہے جو آج ہمارے درمیان بہت ہی خوبصورت انداز میں پیش کیا جا رہا ہے۔ دجال اور روحانیت کا فریب۔ ناظرین، یہ وہ روحانیت ہے جس کا ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتنہ دجال کے بارے میں کیا تھا۔ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 2935 میں ہے، اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دجال کے زمانے میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو ظاہری طور پر نور میں دکھائی دیں گے، لیکن ان کا باطن اندھیرے میں ہوگا۔ ظاہر میں یہ نور دکھائی دیتا ہے، لیکن حقیقت میں باطن اندھیرے میں ہوتا ہے۔ لوگ کرامات دیکھ کر حیران ہوتے ہیں، لیکن حقیقت میں ہدایت نہیں ملتی۔ اور آج کے دور میں یہ فریب صرف کرامات تک محدود نہیں رہا، یہ فریب ہماری ایمان کی بنیاد پر بھی اثر ڈال رہا ہے۔ عبادت کے لیے اللہ کے علاوہ چیزوں یا افراد کو شامل کر دینا، یہ صرف رسمیں یا کچھ اضافی عمل نہیں، یہ اصل دین سے دور لے جانے والا پہلا قدم ہے، جہاں انسان سوچنا چھوڑ دیتا ہے کہ عبادت صرف اللہ کے لیے ہے۔ مرنے والوں یا قبروں سے مدد مانگنا، یہ عمل بھی دکھنے میں روحانیت لگتا ہے، مگر حقیقت میں یہ لوگوں کو حق سے دور اور خوف کے ذریعے قابو میں لے آتا ہے، یعنی خوف کا کاروبار کیا جاتا ہے۔ کرامات اور خوف کو اصل دین سمجھتے ہوئے کرامات، آنسو یا ڈرامائی واقعات دیکھ کر سوچنا چھوڑ دینا، اور لوگ سمجھتے ہیں کہ دین کا اصل مقصد صرف یہی ہے، جبکہ دین کا مقصد ہدایات اور سچائی ہے۔ مرشد یا عالم کی شخصیت کو بلا سوال مان لینا، یہ وہ نقطہ ہے جہاں فریب سب سے خطرناک ہو جاتا ہے۔ لوگ سوچنا چھوڑ دیتے ہیں کہ مرشد یا عالم جو کہہ دے وہی حق و سچ ہے، حالانکہ ہر انسان عیب و خطا رکھتا ہے، اور اللہ کی ہدایات اور قرآن کی روشنی کے بغیر کوئی حتم ہی نہیں ہو سکتا۔ یہ سب اس لیے ممکن ہوا کیونکہ دجال دین نہیں لائے گا، وہ ایک ایسا نظام لائے گا جو دکھنے میں دین جیسا لگے، مگر حقیقت میں لوگوں کو سچ، حق اور ہدایت سے دور لے جائے گا۔ یاد رکھیں، ظاہری نور، جذباتی کرامات اور شخصیت کی اہمیت کبھی سچائی اور ہدایت کی جگہ نہیں لے سکتی۔ یہ وہ فتنہ ہے جو ہمارے درمیان چھپا ہوا ہے، اور اگر ہم غور نہ کریں تو یہ ہمیں آہستہ آہستہ اصل دین سے دور کر دے گا۔ اصل خطرہ کیا ہے؟ جب دین بیچا جانے لگے تو سچ مہنگا ہو جاتا ہے اور جھوٹ سستا۔ لوگ حق کو تلاش نہیں کرتے، لوگ صرف وہ سنتے ہیں جو انہیں اچھا لگتا ہے یا جس سے ان کے جذبات مطمئن ہوں۔ سچ بولنے والے کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے، اور جھوٹ، ڈرامہ، کرامات اور خوف سب کچھ بغیر سوال کے قبول کر لیا جاتا ہے۔ یہی وہ فتنہ ہے جو نہ صرف دین کو شو اور کنٹینٹ میں بدل دیتا ہے، بلکہ لوگوں کی سوچ، فیصلہ اور ایمان تک قبضہ کر لیتا ہے۔ جب لوگ صرف آسان اور خوشنما باتوں پر عمل کریں تو سچ کی قیمت بڑھ جاتی ہے، اور جھوٹ کی قیمت اتنی کم ہو جاتی ہے کہ ہر کوئی اسے اختیار کر لے۔ ناظرین، دجال صرف ایک شخص نہیں بلکہ ایک پورا نظام ہے، ایک ایسا سسٹم جو نظر نہیں آتا مگر ہمارے خیالات، جذبات اور ایمان پر قبضہ کر لیتا ہے۔ یہ نظام تب کامیاب ہوتا ہے جب دین ہدایت کے بجائے صرف انٹرٹینمنٹ بن جائے۔ سوچئے، آج آپ دین سیکھ رہے ہیں یا صرف دیکھ رہے ہیں؟ یہ وہ لمحہ ہے جب آپ فیصلہ کرتے ہیں کہ آپ حقیقت کی تلاش کریں گے یا سطحی مظاہر میں کھو جائیں گے۔ ناظرین، اگر آپ نے آج کے موضوع کو غور سے سنا تو جان لیجیے کہ یہ صرف آغاز ہے۔ اگلی ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ برائی کیسے قابل قبول بنائی جاتی ہے، گناہ کو نارمل دکھایا جاتا ہے، حیا کا مذاق بنایا جاتا ہے، غیرت کو انتہا پسندی کہا جاتا ہے، سچ بولنے والے کو ایکسٹریمسٹ
کرا دیا جاتا ہے، اور وہ خطرناک حربے جو آج ہمارے معاشرے میں چھپے ہوئے ہیں۔ یہ ویڈیو صرف دیکھنے کے لیے نہیں، یہ آپ کی سوچ اور اخلاق کو جگانے کے لیے ہے۔ لہٰذا اگلی ویڈیو ضرور دیکھیں، سوچ کے ساتھ سنیں اور اپنی آنکھیں اور دل کھلے رکھیں، کیونکہ جو حقیقت سامنے آئے گی وہ بہت سے لوگوں کے لیے چونکا دینے والی ہوگی۔